बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अहबाब। लाइमलाइट स्टूडियो में आप अहबाब को खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में आपको हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में बताया जाएगा और उनकी ज़िंदगी पर रोशनी डाली जाएगी। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करना मत भूलिए। जिनके बारे में ये बात कही जाती है कि हज़रत खिज़र हज़रत आदम की वो औलाद हैं जो ता क़यामत ज़िंदा रहेगी। हज़रत खिज़र और आब हयात की हकीकत के बारे में आज की इस वीडियो में आपको बताया जाएगा और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के चंद पहलुओं पर भी रोशनी डाली जाएगी। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की कुनियत अबुल अब्बास और नाम बलिया और उनके वालिद का नाम मलकान है। बलिया सरयानी ज़ुबान का लफ्ज़ है, अरबी ज़ुबान में इसका तर्जुमा अहमद है। खिज़र उनका लक़ब है और इस लफ्ज़ को 3 तरह से पढ़ सकते हैं, खज़िर, खज़ुर और खिज़र। खिज़र के मानी सब चीज़ के हैं। ये जहाँ बैठते थे वहाँ आपकी बरकत से हरी हरी घास उग जाती थी, इसलिए लोग इनको खिज़र कहने लगे। ये बहुत ही आली ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं और उनके आबा व अजदाद बादशाह थे। बाज़ आरफीन ने फरमाया है कि जो मुसलमान उनका और उनके वालिद का नाम और उनकी कुनियत का नाम याद रखे, इंशाअल्लाह ताला उसका खात्मा ईमान पर होगा। तो अगर हो सके तो इस कुनियत को याद रखिएगा। अबुल अब्बास बलिया बिन मलकान, ये हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम के खालाजाद भाई भी थे। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम हज़रत ज़ुल्करनैन के वज़ीर और जंगलों में अलम बरदार रहे हैं। ये हज़रत साम बिन नूह की औलाद में से हैं और तफसीर सावी में है कि हज़रत ज़ुल्करनैन हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह के दस्ते हक परस्त पर इस्लाम कबूल करके मुद्दतों उनकी सोहबत में रहे और हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह ने उनको कुछ वसीयतें भी फरमाई थी। तो इससे ये मालूम होता है कि हज़रत खिज़र का दौर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर के फौरी बाद का ही है। सवाल ये पैदा होता है और कुछ लोग ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्या हज़रत खिज़र जिंदा हैं। तो जवाब तहकीकात के हवाले से आज आपको दिया जाएगा। इसमें कुछ उलमा ने इख्तिलाफ किया है, लेकिन जमहूर उलमा यानी कसीर उलमा की यही राय है कि वो जिंदा हैं। बल्कि इनकी मुलाकात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से भी साबित है। हालांकि आपका दौर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कई सौ बरस पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर के फौरी बाद का है। तफसीर रूहुल बयान में है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पड़पोते हैं, उनके दरमियान और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान 400 साल का फ़र्क है। तो इस लिहाज से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से तकरीबन 600 साल बाद पैदा हुए होंगे। वल्लाहु ताला आलम। इमाम बदरुद्दीन ऐनी साहब शरह बुखारी ने उनके मुताल्लिक लिखा है कि जमहूर का मज़हब ये है और सही भी ये है कि वो नबी थे और जिंदा हैं। इसी तरह तफसीर खाज़न में है कि अक्सर उलमा इस पर हैं और मशाइख और सूफिया असहाब इरफान का इस पर इत्तेफाक है कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम जिंदा हैं। शेख अबू उमर बिन सलाह ने अपने फतावा में फरमाया कि हज़रत खिज़र जमहूर उलमा और सालिहीन के नज़दीक जिंदा हैं। अब आपको आब हयात की हकीकत के हवाले से बताते हैं। आब हयात के मुतालिक बहुत सारे इख्तिलाफात हैं। बाज़ लोग इसको एक अफसाने के अलावा कुछ नहीं कहते, क्योंकि आब हयात का तज़किरा ना कुरान पाक में है ना ही किसी सही हदीस में। हाँ, कुछ उलमा कराम ने इसका तज़किरा अपनी तफासीर में हज़रत ज़ुल्करनैन के पहले सफ़र के ज़िम्रे में किया है। जैसा कि तफसीर खज़ाइनुल इरफान में नकल किया गया है कि हज़रत ज़ुल्करनैन ने पुरानी किताबों में पढ़ा था कि साम बिन नूह की औलाद में से एक शख्स चश्मा हयात से पानी पी लेगा तो उसको मौत ना आएगी। इसलिए ज़ुल्करनैन ने मगरिब का सफ़र किया। आपके साथ हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम भी थे। वो तो आब हयात के चश्मा पर पहुंच गए और उसका पानी भी पी लिया, मगर हज़रत ज़ुल्करनैन के मुक़द्दर में नहीं था, वो महरूम रह गए। इस सफ़र में आप जानिब मगरिब रवाना हुए तो जहाँ तक आबादी का नामो निशान है वो सब मंजिलें तय करके आप एक ऐसे मकाम पर पहुँचे कि उन्हें सूरज गुरूब के वक्त ऐसा नज़र आया कि वो एक स्याह चश्मे में डूब रहे हैं। जैसा कि समंदरी सफ़र करने वाले को आफताब समंदर के काले पानी में डूबता नजर आता है, वहाँ उनको एक ऐसी कौम मिली जो जानवरों की खाल पहने हुए थी। उसके सिवा कोई दूसरा लिबास उनके बदन पर नहीं था और दरियाई मुर्दा जानवरों के सिवा उनकी ग़िज़ा का कोई दूसरा सामान नहीं था। ये कौम नासिक कहलाती थी। हज़रत ज़ुल्करनैन ने देखा कि इनके लश्कर बेशुमार हैं, ये लोग बहुत ही ताकतवर और जंगजू हैं। तो हज़रत ज़ुल्करनैन ने उनके गिर्द अपनी फ़ौजों का घेरा डालकर उन लोगों को बेबस कर दिया। चुनाचे कुछ तो मुशर्रफ बाईमान हो गए, लेकिन कुछ आपकी फ़ौजों के हाथों मकतूल हो गए।
اس طرح تفسیر خازن اور شیخ ابو عمرو بن صلاح نے اپنے فتاوی میں فرمایا کہ حضرت خضر اور الیاس جمہور علماء و صالحین کے نزدیک زندہ ہیں اور ہر سال زمانہ حج میں ملتے ہیں، اور یہ کہ حضرت خضر نے چشمہ حیات میں غسل فرمایا اور اس کا پانی بھی پیا۔ حضرت موسیٰ اور خضر کی ملاقات کے حوالے سے بھی آج آپ کے ساتھ یہ بات شیئر کی جائے گی کہ ان کی آپس میں کس طرح سے ملاقات ہوئی۔ قرآن مجید میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کی باہم ملاقات اپنی نوعیت اور تاثر کے اعتبار سے سراسر ایک منفرد واقعہ ہے۔ موسیٰ علیہ السلام صاحب شریعت پیغمبر تھے۔ ایک موقع پر انہیں باطنی احوال یعنی اسرار کونیہ جاننے کا شوق ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی ملاقات ایک ایسی ہستی سے کرائی جس کے سپرد باطنی معاملات تھے۔ قرآن مجید میں اس ہستی کا نام مذکور نہیں ہے، البتہ احادیث اور تفاسیر میں اس کا نام خضر بتایا جاتا ہے۔ حضرت خضر نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا، آپ میرے ساتھ چلتے ہوئے جو معاملات دیکھیں گے اس پر خاموش نہیں رہ سکیں گے، سوال کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ حضرت موسیٰ نے خاموش رہنے کا وعدہ کیا، لیکن جب انہوں نے پے در پے 3 عجیب و غریب واقعات اپنی آنکھوں سے دیکھے تو ہر بار مہر سکوت توڑنے پر مجبور ہو گئے۔ پہلا واقعہ اس طرح پیش آیا کہ حضرت موسیٰ اور حضرت خضر نے مل کر ایک کشتی میں سفر کیا۔ دریا کے دوسرے کنارے پر پہنچنے کے بعد خضر نے اس اچھی بھلی کشتی کا ایک کونا توڑ کر اسے ناقص کر دیا۔ دوسرا واقعہ یہ تھا کہ ایک مقام پر کچھ بچے کھیل رہے تھے۔ خضر نے آگے بڑھ کر ایک بچے کو پکڑا اور اسے موت کی نیند سلا دیا۔ ظاہر ہے یہ شرعی طور پر گناہ کبیرہ کا ارتکاب تھا۔ تیسرا واقعہ یہ تھا کہ موسیٰ اور خضر نے ایک بستی کے مکینوں سے کھانا طلب کیا تو کسی نے بھی ان کے سوال کو درخور اعتنا نہ سمجھا۔ اچانک ایک شکستہ دیوار دکھائی دی جو معمولی سے دھکے سے گر سکتی تھی۔ خضر نے موسیٰ سے کہا، آئیے ہم یہ دیوار تعمیر کر دیں۔ چنانچہ دونوں اصحاب نے وہ دیوار اثر نو کھڑی کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے یہ تیسرا واقعہ بھی بہت انوکھا تھا، ضبط نہ کر سکے اور اس کا مفہوم پوچھنے پر مجبور ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت خضر نے حضرت موسیٰ سے کہا، اب آپ مزید میرے ساتھ نہیں چل سکیں گے، البتہ جدا ہونے سے پہلے میں ان واقعات کا پس منظر واضح کر دیتا ہوں۔ وہ کشتی جن لوگوں کی تھی وہ اس کے ذریعے مسافروں کو دریا کے آر پار لے جا کر مزدوری حاصل کرتے تھے، یہ ان کی کمائی کا واحد ذریعہ تھی۔ کشتی بہت اچھی حالت میں تھی۔ دریا کے پار ایک ظالم بادشاہ کی حکومت تھی، وہ ان غریب لوگوں سے یہ کشتی چھین لیتا۔ میں نے اسے ناقص کر دیا تاکہ وہ کسی حکومتی کارندے کی نظر میں نہ آئے، اسے ناکارہ سمجھتے ہوئے نظر انداز کر دے۔ جس بچے کو ٹھکانے لگا دیا اس کا پس منظر یہ ہے کہ وہ بچہ بڑا ہو کر اپنے نیک والدین کی رسوائی کا باعث بنتا۔ اب اللہ تعالیٰ ان کو اس کا نعم البدل عطا کریں گے جو ان کے لیے باعث رحمت و برکت ہوگا۔ جو دیوار گرا چاہتی تھی اس کے نیچے دراصل کچھ یتیموں کا خزانہ دبا ہوا تھا۔ دیوار گر جاتی تو لوگ وہ خزانہ لوٹ لیتے۔ اب دیوار کی تعمیر نو سے وہ خزانہ اس وقت تک محفوظ رہے گا جب تک اس کے وارث بچے بلوغت کی عمر کو نہیں پہنچ جاتے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اس قصے کا مقصد انسانوں پر واضح کرنا ہے کہ ایک یہ دنیا ہے جس میں تم رہتے بستے ہو۔ شرعی اصول و قوانین اسی ظاہری دنیا کے معاملات کو سنوارنے کے لیے متعین کیے گئے ہیں، لیکن یہ نہ بھولو کہ ظاہری دنیا کے ساتھ ساتھ ایک دوسری دنیا بھی ہے جو تمہاری نگاہوں سے اوجھل ہے۔ اس کے اپنے قاعدے ضابطے ہیں جنہیں جاننے کے لیے تم مکلف نہیں ہو۔ اگر کوئی تمہیں تکلیف پہنچتی ہے تو اس پر صبر اختیار کرو اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ اس تکلیف کے نتائج تمہارے لیے مفید بنا دے۔ اگر خوشی ملتی ہے تو اس پر فخر اور غرور میں مبتلا نہ ہو جاؤ۔ مجھے اس واقعہ کے حکیمانہ پہلوؤں پر غور و غوص کرنے کے لیے کئی اردو تفاسیر دیکھنے کا موقع ملا ہے۔ ان میں زیادہ تر یہی بحث ملتی ہے کہ خضر کون تھے، وہ نبی تھے یا غیر نبی، انسان تھے یا فرشتہ، خضر نام کی ایک ہی ہستی ہے یا ایسے کئی خضر نظام ہستی چلانے کے لیے معمور ہیں، کیا انہیں موت آ سکتی ہے؟ تشریعی اور تکوینی امور کیا ہوتے ہیں اور تکوینی امور تشریعی امور سے کس طرح مختلف ہیں؟ علماء تفسیر نے اس حوالے سے بہت کچھ لکھا ہے، لیکن اس طرف دھیان نہیں دیا کہ اس میں اجتماعی زندگی کے بارے میں بھی بہت فکر آفرین حکمتیں پوشیدہ ہیں۔ چونکہ ہمارے علماء کرام آج کے دور کی پیدا کردہ الجھنوں اور پیچیدگیوں کو نہیں سمجھتے، اس لیے صرف قصے کی غرابت بیان کرنے تک بحث محدود رکھی ہے۔ میرا خیال ہے کہ اس قصے کی حیثیت علامتی ہے، جس میں ظالم بادشاہ اور کشتی کے جن غریب مالکان کا ذکر ہے وہ آج کی دنیا میں بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ پرانے وقتوں میں بادشاہوں کو ہوس ملک گیر بے چین رکھتی تھی، وہ آئے روز ہمسایہ ریاستوں پر چڑھائیاں کرتے رہتے تھے، مقصد مال و دولت لوٹنا ہوتا تھا۔
اپنے لاؤ لشکر کے لیے انہیں کشتیوں کی بھی ضرورت پڑتی تھی۔ جب ان بادشاہوں کے کارندے رعایا میں سے کسی کے پاس صاف ستھری اور مضبوط کشتی دیکھتے تو اس سے چھین لیتے تھے۔ جس سے کشتی چھینتے تھے اس کی فریاد سننے والا کوئی نہیں ہوتا تھا۔ آج کی حکومتوں کا کردار بھی اس سے مختلف نہیں ہے۔ ہمارے علماء دین یہ نہیں بتاتے کہ آج کی حکومتیں بھی اپنے خزانے بھرنے کے لیے اپنی رعایا سے بہت کچھ چھین لیتی ہیں۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو سوچنے پر بھی مجبور کرے گی۔